مجمع میں کچھ تازگی اور نشاط لانے کے لیے طلوع اسلام کے نام سے کلام اقبال پیش کرنے کے لیے میں اس مدرسے کے ننھے سے طالب علم ابو الحسن کو دعوت دیتا ہوں، وہ اسٹیج پر آئیں اور کلام اقبال سے ہمیں محظوظ فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی، اخوت کی جہانگیری، محبت کی فراوانی۔ یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی، اخوت کی جہانگیری، محبت کی فراوانی۔ بتانے رنگ خون کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا، نہ تو رانی رہ باقی، نہ ایرانی نہ افغانی۔ میاں شاہ زارا صحبت مر گئے چمن کب تک، تیرے بازو میں ہے پرواز شاہین کوہستانی۔ یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی، خود کی جہانگیری، محبت کی فراوانی۔ یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی، خود کی جہانگیری، محبت کی فراوانی۔ گما آباد ہستی میں یقین مرد مسلمان کا، بیابا کی شب تاریخ میں قندیل رہبا کی۔ مٹایا کیسر و کسرا کے استبداد کو جس نے، وہ کیا تھا زور حیدر فقر بوزر صدق سلمانی۔ یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی، خود کی جہانگیری، محبت کی فراوانی۔ یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی، خود کی جہانگیری، محبت کی فراوانی۔ جب اس سنگار خاکی میں ہوتا ہے یقین پیدا، تو کر لے غلامی میں نہ کام آتی ہے شمشیریں نہ تدبیریں۔ جو ہو ذوق یقین پیدا، تو کٹ جاتی ہے زنجیریں۔ یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی، خود کی جہانگیری، محبت کی فراوانی۔ یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی، خود محبت کی فراوانی۔ کوئی انداز کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیر۔ ولایت بادشاہی علم اشیاء کی جہانگیری، یہ سب کیا ہے فقط ایک نقطۂ ایمان کی تفسیر۔ یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی، خود کی جہانگیری، محبت کی فراوانی۔ یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی، خود کی جہانگیری، محبت کی فراوانی۔ برائی میں نظر پیدا مگر مشکل سے ہوتی ہے، حوث چھپ چھپ تصویر۔ تمیز بندوں کا فساد آدمیت ہے، حضر اے چیر دستا سخت ہے فطرت گدا زیر۔ یہی مقصود